نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله ثاني اثنين إذ هما في الغار يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صدق الله مولانا العظيم العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والمطمئنين والموقنين والمدعمين، والحمد لله رب العالمين. سرشتنا أي الله اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بڑا فضل و کرم اور اس کا یہ بڑا جوسایا احسان ہے، اور اس کے کسی احسان کا بدلہ ہم سے نہیں ہو سکتا، اور یہ احسان تو اس کا تمام احسانوں میں بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دین متین کا گرویدہ اور ان کا حلقہ بروش اور حضور علیہ السلام کا غلام بنایا، اور حضور علیہ السلام کی غلامی عطا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو اس دنیا میں بھی آزاد کر دیا، اور اس دنیا میں بھی ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم سے، آتش دوزخ سے، اور تمام بلاؤں سے، اور تمام آفتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو آزاد کرنا دیا. یہ قید وہ قید ہے کہ جس قید میں آدمی آزاد ہوتا ہے، اور یہ قید وہ قید نہیں ہے جس قید میں آدمی کو آزادی نہیں ملتی. اس قید میں اپنی خواہشات کا اور اپنے نفس کی خواہشات کا اور اپنے مال و متاع کا سودا کیا جاتا ہے، اور اپنے نفس کو بیچ دیا جاتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں پر. تو اس دنیا کی بھی فیروز بختی اور اس دنیا کی بھی فیروز بختی ان لوگوں کے لیے مقدر ہوتی ہے جو لوگ اپنے نفوس کو اور اپنے اموال کو اور اپنی جانوں کو اور اپنے مالوں کو اور اپنے تمام تر خواہشات کو حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دست حضور کے ساتھ بھیج دیتے ہیں، حضور سے بھیج دیتے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہماری اور آپ کی مدد کا محتاج نہیں ہے. ہم اس دین کی مدد کریں تو حضور علیہ السلام کی رحمت بے پایا اور حضور علیہ السلام کی نصرت سے بے غایت کے مستحق ہوتے ہیں، مستوجب ہوتے ہیں، اور اگر ہم مدد نہ کریں تو حضور علیہ السلام کا دین جو ہے ویسے ہی قائم تھا. جب کسی نے مدد نہیں کی تھی، کوئی اس کا یاور نہیں تھا، کوئی مددگار نہیں تھا، جب بھی قائم تھا، آج بھی قائم ہے اور قائم رہے گا. اور اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اسی لیے کہ اگر تم اے لوگو محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی کی مدد نہ کرو تو ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، اور ان کا خدا جو ہے وہ بے نیاز ہے، اور وہ خود علم سے خدا نے ان کو بے نیاز کر دیا ہے.
تو اگر تم ان کی مدد نہ کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی مدد کی اس وقت جبکہ وہ دو تھے اور تیسرا کوئی نہیں تھا. جبکہ وہ دو میں کا ایک تھا اور تیسرا کوئی نہیں تھا, اور جب وہ دونوں غار میں تھے, غار ثور میں تھے, اور جب وہ کہہ رہے تھے اپنے صاحب سے, اپنے صحابی سے کہ تم غم مت کرو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. عام دم برزرے مطلب میں نے جو آیت کریمہ پڑھی اس میں حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے ساتھ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا ذکر بڑے نفیس پیرائے میں اور بہت ہی عظمت شان کے ساتھ ان کا ذکر آ گیا. اللہ تبارک و تعالی نے حضور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صاحب اور ساتھی فرمایا. صاحب اور ساتھی فرمایا اور کہاں فرمایا؟ قرآن کریم میں فرمایا. تو قرآن کریم میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت پر, سیدنا صدیق اکبر کی صحبت پر قرآن کریم نے نص فرما دی. تو اب جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو صحابی نہ مانے وہ قرآن کو نہ مانے, اس کا ایمان قرآن ہی پر نہیں ہے. تو قرآن کریم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی صحابیت پر نص فرما دی اور ان کو ساتھی بنایا قرآن کریم نے. اور قرآن کریم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے اور وہ اس کی صفت ازلی ہے, ابدی ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ تک رہے گی. قرآن کریم نے ان کو, سیدنا صدیق اکبر کو محمد الرسول اللہ کا ساتھی کب کہا اس کا ہم کوئی اندازہ نہیں کر سکتے, کچھ نہیں بتا سکتے کہ کب کہا, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن اس کا کلام اس کی صفت ہے اور وہ صفت ازلی ہے, ابدی ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گی. اور یہ سے اور تک جو ہے یہ تو ہم اپنے آپ کو سمجھانے کے لیے, آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ دیتے ہیں, ورنہ وہاں پر نہ سے کا گزر ہے نہ تک کا گزر ہے. اس سے پہلے نہیں ہے کہ اس سے کوئی, اس سے پہلے کوئی نہیں ہے کہ اس سے اس کی ابتدا ہو, اور اس کے بعد کوئی نہیں ہے کہ اس تک اس کی انتہا ہو. وہی سب کا مبدا ہے اور وہی سب کا منتہا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. تو اس نے کب کہا؟ جب کہا جب وہ موجود تھا اور زمانہ نہیں, زمانے سے پہلے اس نے کہا اور کہہ دیا صاحب ہی, اور قرآن کریم میں فرما دیا. تو ان کو کیسی صحبت عطا فرما دی؟ اللہ اکبر. جب دنیا میں بھی ساتھ ہیں اور جناب من دنیا میں بھی ساتھ ہیں, برزخ میں بھی ساتھ ہیں, اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد بھی ساتھ ہیں, اور جب اٹھیں گے تو کیسے اٹھیں گے؟ اللہ اکبر. سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اور ابو بکر و عمر جو ہے اللہ اکبر ایسے اٹھیں گے کہ بیچ میں میں ہوں گا اور دونوں کروٹوں میں جو ہے ابو بکر و عمر. دیکھو مدینہ پاک میں اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ سادین کا قرآن ہے پہلوئے ماہ میں, سادین کا قرآن ہے پہلوئے ماہ میں, اور پہلو پہ جلوہ گاہ عتیق عمر کی سرکار جو ہے, اور سرکار کے اللہ اکبر سرکار سے کچھ تھوڑا سا ہٹ کر کے ابو بکر کی خبر شریف ہے, اور ان کے کچھ تھوڑا سا ہٹ کر کے حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خبر. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وعلى اله وسلم. تو یوں تو سب صحابی ہیں جتنے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ایمان کے ساتھ
زیارت کی جو حضور پر ایمان لایا اور ایمان کی حالت میں جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور وقت وصال تک وہ ایمان پر قائم رہا, ایمان پر اس دنیا سے گیا, وہ سب صحابی ہیں. اور صحابی کا مرتبہ کیسا ہے؟ صحابی کا مرتبہ یہ ہے کہ غیر صحابی قیامت تک کروڑوں بے شمار سنکھوں قدموں جتنے ہوں گے وہ اس ایک صحابی کے برابر ہوں گے. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم, یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی فضیلت کا جلوہ ہے کہ خود تو فاضل ہیں, خود تو افضل ہیں, ایک نظر جو ان کو دیکھ لے قیامت تک کی رہے افضل. نعرہ تکبیر, لیکن اس کے باوجود سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی یہ فضیلت صحابہ میں ایسی ممتاز ہے کہ اس فضیلت کو کوئی صحابی نہیں پہنچا. اللہ اکبر کے صحابی تو سب ہیں یا ہیں, لیکن قسمت اس کی ہے جس کو خدا محمد رسول اللہ کا صحابی ہے. مرتبہ اس کا ہے جس کو خدا یاد فرما رہا ہے محمد رسول اللہ کا صحابی ہے. اللہ اکبر. اسی لیے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ قرآن کریم نے ان کے مرتبے کو بتایا اور وہ سب سے افضل ہوئے. تو انسان کے اندر سب سے افضل وقت کیا ہے؟ ایمان ہے. اوصاف انسان میں سب سے افضل وصف جو ہے وہ کیا ہے؟ اوصاف اختیاریہ میں اس کے ایمان ہے. اللہ اکبر. اور ایمان جو ہے یہ ایسا وصف ہے کہ یہ افضل بھی ہے اور جناب من دوسرے اعمال کے لیے جو ہے یہی جو ہے اصل ہے, یہی جان ہے, یہی روح ہے. اگر یہ نہیں ہے تو نماز بھی بیکار, روزہ بھی بیکار, حج بھی بیکار, زکات بھی بیکار, سب بیکار. اللہ اکبر. تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو جب خلافت ملی اور آپ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانشین ہوئے تو لوگوں نے امیر المؤمنین کہا, مسلمانوں کا امیر. تو لوگوں نے تو امیر المؤمنین کہا ہیں تو صرف اسی زمانے کے مسلمانوں کے امیر نہیں تھے. کیوں؟ اس لیے کہ اس زمانے کے جو مسلمان تھے ہیں وہ تمام زمانوں کے مسلمانوں کے ہیں, اور ان امیروں کے یہ امیر, ان امیروں کے یہ امیر. اللہ اکبر. تو دیکھو ایک امتی ایک غیر صحابی سے ایک صحابی کا ایمان زیادہ ہیں, غیر صحابی سے جو ہے صحابی کا ایمان زیادہ. اللہ اکبر. اور تمام صحابہ سے جو ہے ابو بکر کا ایمان اتنا زیادہ ہے, اتنا زیادہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ لو بزنا ایمان و ابی بکر, اگر محمد ابو بکر کا ایمان جو ہے وہ تمام امت کے مومنین کے ایمان کے ساتھ تولا جائے لا رجا بھی, تو ان کا ایمان جو ہے وہ سب سے اوپر نا. اس لیے دوسری حدیث میں آیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سے ابو بکر جو ہے وہ کثرت نماز اور کثرت روزہ کی وجہ سے جو ہے تو ابو بکر جو ہے تم سے افضل نہیں ہے, بلکہ اس راز کی وجہ سے ہے جو اس کے سینے میں اللہ تبارک و تعالی نے راز فرما دیا ہے. وہ راز جو اس کے سینے میں وضعیت ہے اس راز کی وجہ سے ہے. اللہ اکبر. افضل ہیں
تو ان جیسا ایمان جو ہے اللہ نے ان کو جو ایمان عطا فرمایا ویسا ایمان جو ہے وہ کسی کو نہیں عطا فرمایا. اللہ اکبر. اور ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ ایمان کے مقتضیات سے ہے بلکہ ایمان کی جان ہے محبت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم. تو جیسے ایمان میں افضل ہیں ویسے ہی ایمان کے سب تقاضوں میں افضل ہیں. حب رسول جیسا ابو بکر صدیق رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو دولت شہنشاہ دولت سرکار ابد قرار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ سے نصیب ہوا قسم خدا کی کسی کو وعدہ نہیں. اللہ اکبر. یہی ہے کہ جب اللہ اکبر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مسجد نبوی میں صحابہ جو ہے اپنے اموال پیش کر رہے ہیں اللہ اکبر ہیں، تو یہ ہمیشہ بازی لے جاتے تھے، ہمیشہ بازی لے جاتے تھے صحابہ سے، اور ہمیشہ یہ سبقت لے جاتے تھے. ایک مرتبہ ایسا ہوا اللہ اکبر کہ آپ کا کے پاس جو ہے مال کی کمی تھی، اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے پاس اس مال کی فراوانی تھی، انہوں نے آدھا مال اپنے گھر میں چھوڑا، آدھا حضور کی بارگاہ میں لائے اللہ اکبر، اور حضور سے عرض کیا کہ میں نے آدھا اپنے گھر میں چھوڑا ہے، آدھا آپ کے لیے لایا ہوں. سیدنا صدیق اکبر کے پاس جو کچھ تھا وہ حضور کی بارگاہ میں لائے، اور حضور نے پوچھا کہ ابو بکر تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے گھر کے لیے اللہ رسول اللہ اکبر، میں نے اپنے گھر کے لیے جو ہے اللہ رسول کو چھوڑا ہے. تو اس بے اس کمائیگی کے عالم میں بھی اللہ اکبر حب رسول کا وہ تقاضا تھا، اور حب رسول کا وہ عالم تھا اللہ اکبر کہ جب مال کو نچھاور کرنے کی بات آئی تو اس موقع پر بھی جو ہے ان سے کوئی فرق نہیں پڑا. اسی لیے حضور فرماتے ہیں کہ مجھے جو ہے کسی کے مال نے اللہ اکبر وہ شہنشاہ دولت کے مال اللہ اکبر مال جن کے ہاتھوں کا دیا ہوا ہے، مال جن کے قدموں کی بھیک ہے، وہ شہنشاہ دولت فرماتے ہیں کہ سارے لوگوں کے مال جو ہے انہی کے ہیں اللہ اکبر، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے سے اس کی عطا سے اللہ اکبر وہ مالک رقاب امم ہے. وہ فرماتے ہیں کہ مجھے کسی کے مال نے وہ فائدہ نہیں پہنچایا جو ابو بکر کے مال. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد مع الجود والكرم وآله وصحبه وآله وآله رشيدنا. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد مع الجود والكرم وآله وصحبه وآله وسلم. الله أكبر. اور مومن جو ہے وہ کیسا ہوتا ہے؟ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم پر جو ایمان رکھتا ہے وہ ان کو چاہنے والا بھی ہوتا ہے، ان کی محبت سے بھی سرشار ہوتا ہے اللہ اکبر. اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا ادب ملحوظ رکھنے والا ہوتا ہے اللہ اکبر. تو ادب میں وہ مقام ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا اللہ اکبر کہ جو کسی کا مقام نہیں ہے. یہی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ہیں جو حضور کا وصال ہو گیا ہے اللہ اکبر. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اسامہ ابن زید رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی سرکردگی میں ایک لشکر بھیجا ہے دشمنوں سے، دشمنان اسلام سے لڑنے کے لیے. ابھی وہ مدینے سے چند میل ہی کی دوری پر گیا تھا کہ حضور کا وصال ہو گیا. بڑے بڑے صحابہ اجلہ جلیل القدر صحابہ نے رائے دی کہ اسامہ کے لشکر کو واپس بلا لیجئے، لیکن
یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا عشق تھا اور ان کا یہ ادب تھا کہ فرمایا کہ جس فوج کو رسول اللہ نے روانہ کیا ابو بکر کی ہمت نہیں ہے کہ اس کو اللهم صل على سيدنا وتشجيعنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد مع ذي الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم اور درود ثنا اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد مع ذي الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم اور درود ثنا اللهم صل على سيدنا محمد مع ذي الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم وقد القلوب دعائهم وصلى الله عليه وسلم وبارك وسلم اور همت اور شجاعت اللہ اکبر وہ شجاعت تھی اور وہ ہمت تھی اللہ اکبر اور وہ تیقن تھا وہ بھروسہ تھا اور وہ توکل تھا اللہ اکبر کے انہی کا حصہ تھا. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ابھی خلافت صدیقی کے قدم نہیں جنے ہیں اللہ اکبر اور ابھی نیا نیا عہد ہے کہ عرب کے بہت سارے قبائل جو ہے مرتد ہو گئے, زکات سے منکر ہو گئے, زکات دینا سے جو ہے انہوں نے انکار کر دیا. اللہ اکبر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ تنہ تنہا جو ہے ان کے جہاد کے لیے تیار ہوتے ہیں. بڑے بڑے صحابہ اجلائے صحابہ فرماتے ہیں اللہ اکبر کہ یا صدیق اکبر کیسے آپ ان لوگوں کو قتل کریں گے, کیسے ان لوگوں سے آپ جہاد کریں گے جو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں, یہاں تک کہ حضرت اللہ اکبر حضرت فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے بھی سیدنا صدیق اکبر سے عرض کی کہ اے صدیق اکبر ان لوگوں سے کیسے آپ قتال کریں گے جو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو لا الہ الا اللہ پڑھے اس نے مجھ سے اپنے مال کو اور اپنے جان کو اس نے مجھ سے بچا لیا. اللہ اکبر تو فرماتے ہیں حضور حضرت صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم میں ان سے قتال کروں گا اگر وہ حضور کے زمانے میں ایک رسی بھی زکات میں دیتے تھے, اگر وہ مجھ کو نہیں دیں گے تو میں ان سے قتال کروں گا. اور فرماتے ہیں کہ میں اس سے قتال کروں گا جو نماز میں اور زکات میں فرق کرے, یعنی جو نماز نہ پڑھے نماز کا انکار کرے وہ بھی جو ہے مرتد ہے, جو زکات کا انکار کرے جو ہے وہ بھی مرتد ہے. فرماتے ہیں کہ میں اس سے قتال کروں گا. معلوم یہ ہوا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے رہتی دنیا تک مثال قائم کر دی کہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھنا جو ہے وہ اسی وقت جو ہے نفع دے گا جب حضور کے دین کے تمام ضروریات پر ایمان ہے, اور جو حضور کے ضروریات دین میں سے کسی امر ضروری دینی کا منکر ہے وہ ہزار مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھے ہرگز نہیں مانا جائے. اللہ اکبر. تو فرماتے ہیں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ جو کہتے ہیں کہ پھر ایسا ہی لگا کہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے صدیق اکبر کا سینہ جو ہے وہ مشرکین مرتدین یمامہ کے قتال کے لیے اور اس سے جہاد کے لیے کھول دیا تھا. اللہ اکبر. تو یہ صدیق اکبر کی ہمت تھی, اور صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا اللہ اکبر یہ استقلال تھا کہ اس استقلال کے طفیل میں اور اس ہمت کے طفیل میں اس ہمت کے نتیجے میں سارے صحابہ کرام جو ہے اللہ اکبر عقیدہ راسخہ پر جو ہے جم گئے. اور یہ سارے صحابہ کرام ہی نہیں, صحابہ کرام رضوان اللہ تبارک و تعالی علیہم اجمعین یہ اپنے ماں باپ کے لیے تابعین اعظم کے لیے جو ہے دین کے پہنچنے کا ذریعہ صحابہ کرام جو ہیں وہ کون ہیں؟ دین کو پہنچانے والے ہیں. اللہ اکبر. اور صحابہ نے تابعین کو پہنچایا, تابعین نے تابعین کو پہنچایا, تابعین نے ائمہ مجتہدین کو پہنچایا, ائمہ مجتہدین نے جو ہے اپنے ماں باپ کو پہنچایا, یہاں تک کہ ہر طبقے میں علماء نے جو ہے عوام کو دین جو ہے پہنچایا, اور اس کے مبلغ اول جو ہے صحابہ. اللہ اکبر. تو صحابہ کو دین متین پر جمانے والا جو ہے وہ کون؟ صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ. پہلے مرتبے میں ایک کام صحابہ پر,
اور پھر جو ہے ان کا احسان جو ہے تابعین پر، ان کا احسان تبع تابعین پر، ان کا احسان جو ہے ائمہ مجتہدین پر، ان کا احسان جو ہے پھر ان کے بعد جو ہے زمانہ در زمانہ جو ہے ان کا احسان جو ہے وہ آج بھی ان کا احسان ہے، قیامت تک جو ہے ان کا احسان رہے گا. اللہ اگر جو مومن ہوتا رہے گا اس پر جو ہے تو ادھر سے اکبر رضی اللہ تبارک کا احسان رہے گا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور میں نے عرض کیا ہے کہ سوداگری محلے خدا تجھ کو رکھے، فقیروں غریبوں کے ٹھہرانے. اگر یہ محلہ نہ ہوتا تو آج شہروں میں ہماری اور آپ کی تہذیب نہ ہوتی. ہم اس محلے کے احسان مند ہیں کہ جہاں اعلیٰ حضرت پالے بریلی تشریف لائے، پیدا ہوئے، اور جہاں سے اس کے مصطفیٰ کی وہ شمع روشن ہوئی جو تاکہ حرم میں روشن، وہی شمع بریلی کے تاپ پہ جل رہی ہے. اسی خان مادے کے ایک چشم چراغ حضرت علامہ مفتی شاہ اختر رکھا صاحب قبلہ آپ کے سامنے جلوہ گر. تم مخاطب بھی ہو، قریب بھی ہو، تم کو دیکھوں کہ تم سے بات کروں. یہ آپ کے عقیدت اور آپ کی محبت پر منحصر ہے کہ آپ چاہیں تو ان کو دیکھیں، آپ چاہیں تو ان سے بات کریں. ان کی خاموشی خود تکلم ہے، یہ نہ بات کریں تب بھی تکلم کے ہزاروں پھول جھڑتے، اور اگر یہ بولیں تو ابو الکلام کی زبان گونگی ہو جائے. ایک واقعہ ہے کہ آپ کے دادا حضور حضور الاسلام علیہ الرحمہ کے زمانے میں ابو الکلام، جس کو لوگ مہا بختی یا مہا گپتو کہتے ہیں، وہ آیا چیلنج نظرہ کرنے کے لیے. آپ نے تمام شرائط اس کی منظور کر لی، لیکن دو شرطیں اپنی رکھی. ایک تو یہ کہ مناظرہ ہوگا لیکن بے نقط عربی میں لکھا جائے، نہ زبر، نہ زیر، نہ نقطہ، نہ پیش. وہ گھبرا گیا اور میدان چھوڑ کے بھاگ گیا. تو یہ وہ سرزمین ہے کہ جو علم و فضل، جہاں سے ہم کو علم و فضل اور کرامتیں ملی ہیں، اور جو علم جس آستانے کا پہرے دار ہے. اب آپ کے سامنے مفتی اعظم کے قائم مقام ان کے جانشین اور اپنے حید کے مفتی اعظم مظہر اعلی حضرت مخدوم دار منزلت حضرت علامہ مولانا شاہ مفتی اختر حضرت تشریف لا رہے ہیں. آئیے ہم اور آپ اپنی محبت کا ثبوت نعروں کے روپ میں دیں. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثیت، خاندان اعلی حضرت، مسجد اعلی حضرت، آئے مقام مفتی اعظم ہند، زندہ باد. فیض رضا جاری ہے. بڑے ہو کے ٹھیک ہوتی ہے. الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، يحبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله الأمين الكريم الأمين المتين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاهدين والعالمين والمخالفين والموقنين والملحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ننظر الى الصلاه والصحابه الكرام ومن تبعهم ومن تبعهم ومن تبعهم ومن تبعهم ومن تبعهم. کم خوابی کا تو بلا روزی رہتا ہے، لیکن آج کچھ ایسی حالت ہے کہ دن اور رات
لیے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام لے گاؤں میں اپنا نام دکھانے کے لیے کچھ عرض کرتا ہوں. ایک بات میں ہمیشہ کرتا ہوں اور میں آج بھی کہہ رہا ہوں اور میرے نزدیک یہ کوئی عیب نہیں ہے کہ جو بات کہیں اور صحیح ہو وہ دوسری جگہ نہ دہراؤں. اب یہ تو وہ تذکرہ ہے کہ اس کو جتنا دہراؤ اسی قدر یہ فائدہ ہوتا ہے اور اسی قدر اس میں مزہ آتا ہے. اور یہ تو ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کی بات ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی غلامان غلام کی تذکرے کی بات یہ ہے کہ اگر ان کا ذکر کرتے رہیے کرتے رہیے بار بار کرتے رہیے تو بار بار مزہ آتا ہے. سیدنا اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے کلام کی یہ شان ہے کہ کتنی مرتبہ پڑھو نیا مزہ آ. تو میں نے یہ بات بارہا کری ہے اور ابھی میں کہہ رہا ہوں کہ دنیا میں جو کچھ موجود ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا ایک اثر ہے, اس کی محبت کا ثمر ہے اور اس کی محبت کی تجلی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تھا اور کچھ بھی نہیں تھا, نہ زمانہ تھا نہ مکان تھا نہ مکین تھے نہ آسمان تھا اور نہ زمین تھی اور یہ کچھ بھی نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ تھا اور اس کے ساتھ کچھ نہیں تھا. کان اللہ ولم یکن شیئا, اللہ تھا اور اس کے ساتھ کوئی چیز نہیں تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت کی تجلی داری اور جب اس نے یہ محبوب رکھا کہ اس کی معرفت خلق کو حاصل ہو اور اللہ کی الوہیت سے غیر اللہ اللہ کے سوا جو کچھ ہے خلق کو, تو اس نے اس لیے خلق بنائی. اور بھائی ہم یہ کہتے ہیں ہم جو کچھ کہتے ہیں وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے جو کچھ بتایا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے امت کے علماء کرام نے جو کچھ بتایا وہی ہم کہتے ہیں اور وہی کہہ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم کچھ کہہ بھی نہیں سکتے, نہ ہمیں کہنا جائز اور کہہ بھی نہیں سکتے, کہیں سے لا بھی نہیں سکتے. ہم وہی لاتے ہیں جو حضور نے فرمایا ہے اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمانا ان کا فرمان تو اتنا بلند ہے کہ ہم جیسے کروڑوں کو اس کے فہم کی طاقت نہیں ہے, اس کے فہم کی وضاحت نہیں ہے, اس کے فہم کی نعمت اللہ نے اور اس کے رسول نے جسے عطا فرما دی ہے وہ جو فرما دیتے ہیں ہم اس کو دیکھتے ہیں اور وہی ہم بیان کرتے ہیں. حدیث پاک میں ہے کہ کنت گنزم مخفیاً, میں ایک گنجے مخفی تھا, پوشیدہ خزانہ تھا, فأحببت أن أحرب, تو میں نے محبوب رکھا اس بات کو کہ میں پہچانا جاؤں, فخلقت الخلق, تو میں نے خلق کو پیدا کیا. تو اس معنی پر ساری مخلوق کی پیدائش اور مخلوق کا وجود جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی محبت کی ایک تجلی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے جسے پیدا فرمایا ہے اپنی محبت سے کچھ نہ کچھ حصہ اس کو بھی عطا فرمایا ہے, کچھ نہ کچھ حصہ اس کو بھی عطا فرمایا ہے اور جنہیں اپنی بارگاہ میں مقرر کیا ہے اور جنہیں اپنی محبت خاص عطا فرمائی ہے پھر وہ تو اللہ تبارک و تعالی کے محبوب ہیں اور ایسے محبوب ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام ہے اور حضور جیسا تو کوئی ہے نہیں, نہ کوئی حضور جیسا ہوا, نہ کوئی حضور جیسا آج ہے
اور نہ کوئی حضور جیسا کل ہو سکتا ہے. ان کا مثل اور ان کا نظیر ان کا مثال کیسے قدرت الہیہ خریدی نہیں پوچھ ہی نہیں سکتا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسا کوئی ہو جائے. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تو اجمل من کلم صرفت عینی واجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عیب كأنك قد خلقت كما تشاء. جو ہمارا عقیدہ ہے یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے بلکہ ہمارا وہ عقیدہ ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ تبارک و تعالیٰ علیہم اجمعین کے نقیب اور ان کے ترجمان اور مفتاح رسول سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے نعت گو جو منبر پر ان کی نعت پڑھتے تھے حضور سنتے تھے اور فرماتے تھے کہ جبریل امین حسان کی حمایت پر ہے جب تک وہ رسول اللہ کی طرف سے دکھاتا. تو وہ ان کا عقیدہ ہے. کیا فرماتے ہیں کہ اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ جیسا میں نے کبھی نہیں دیکھا, میری آنکھ میں کبھی نہیں دیکھا اور ایسے دیکھوں آپ جیسا. آپ یہ فرماتے ہیں کہ آپ سے زیادہ کمال والا تو عورتوں نے جنا ہی نہیں. کل اقتبرم من کل عیب اور آپ تو ہر عیب سے مبرہ اور منزہ ہو کر کے پیدا ہوئے اور پیدا کیے گئے. بولا کہ آپ ایسے پیدا کیے گئے جیسا آپ نے چاہا. اور ایک حضرت حسان ابن ثابت ہی کا کیا عقیدہ ہے, حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت جبریل امین علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم بھی عرض کرتے ہیں کہ میں نے مشارق ارض کو اور مغارب ارض کو دنیا کے کونے کونے کو الٹ کر پلٹ کر دیکھ لیا ہے اور میں نے جو ہے اللہ اکبر ہے کوئی فرماتے ہیں کہ کسی باپ کے بیٹوں کو بنی ہاشم سے افضل نہیں پایا اور محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو فرماتے ہیں کہ بنی ہاشم کا مولود سعید محمد الرسول اللہ تو ایسا ہے کہ اس جیسا میرے کسی کو نہیں پایا. ہم بسیار خوبا دیدہ ہم لیکن تو چیزیں ہی نہیں. اللہ اکبر. تو میں کیا کہہ رہا تھا بھول گیا, دل سے سنائیے. اللہ محمد مولانا محمد ان کا حاضر جو ذکر میں بار ہی وفاقی بعد مدن اور دل سے سنائیے خدا کا جبرائیل محمد مولانا رسول اللہ محمد حاضر جو وصایا وقدر قلوب ودایا وقلوب الاقوال وغیرہ وسلم اور تو میں کہہ رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا تو سب پر اپنی محبت کی نظر لے جانی تھی اور پھر اپنی تمام مخلوق میں سے کچھ لوگوں کو اپنی محبوبیت کے لیے چن لیا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق میں سب سے افضل ہیں. اور پھر ان محبوبین کے بھی مراتب ہیں, ان محبوبین کے محبوبان خدا کے بھی مراتب ہیں کہ ان محبوبان خدا میں جو ہے ایک دوسرے سے جو ہے افضل ہے اور برتر ہے اور ایک ایسا ہے کہ جو سب سے افضل ہے. وہ کون ہے؟ ہمارا رسول سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم. اللہ اکبر. وہ کون ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے خلق سے چن لیا اور وہ سب سے افضل ہوئے؟ اللہ اکبر. ان کی دو جماعتیں ہیں, ان کے دو گروہ گروہ ہیں, اولیاء اور رسل. اولیاء کرام اور رسل عظام. اللہ اکبر. ان کی محبوبیت کا یہ عالم ہے اللہ اکبر کہ اگر ان کی تعریف لکھی جائے اور ان کی تعریف لکھی جائے اور
تمام روئے زمین کے سمندر جو ہیں وہ روشنائی ہو جائیں, اور تمام روئے زمین کے پیڑ جو ہیں وہ قلم ہو جائیں, اور پھر ان کی تعریف لکھنے لگے, پوری خلق مل کر کے تعریف لکھے, اور اتنی فراوانی کے ساتھ لکھے, اتنی روشنائی کے ساتھ, اور اس قدر اقنام کے ساتھ جو ہے ان کی تعریف لکھی جائے, تو ان کی تعریف نہیں ختم ہوگی, قلم ختم ہو جائیں گے, اور سمندر روشنائیوں کے سمندر ختم ہو جائیں گے, اور سارے پیڑ جو ہے سارے پیڑوں کے قلم جو ہے ختم ہو جائیں گے, لکھنے والے ختم ہو جائیں گے, لیکن ان محبوبہ نے خدا کی تعریف ختم نہیں ہو. میں نہیں کہتا قرآن قرآن ناطق ہے, قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل ان تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تم فرما دو, اگر سمندر جو ہے وہ روشنائی ہو میرے رب کے کلمات کے لیے. یہ حضرت شیخ محقق عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ مثال جو ہے وہ اپنے صفات کے لیے نہیں بتائی ہے, بلکہ اپنی صفات کے اور اپنے اسماء کے اور اپنی ذات کے جو مظہر ہیں اولیاء کرام و رسل اعظم, یہ ان کی صفات کے لیے اور ان کی مدح کے لیے ان کے فضائل کے لیے یہ مثال بتائی ہے کہ اگر وہ سمندر ہو روشنائی میرے رب کے کلمات کے لیے, یعنی ان کی نعت کے لیے, اللہ اکبر ہے کہ جو میرا کلمہ ہے کلمۃ اللہ ہے کہ جن میں سے ہر لفظ ہے وہ کیا ہے, کلمۃ اللہ ہے, اور عیسیٰ کلمۃ اللہ کا مدد ہے, اللہ اکبر, اس کی اگر نعت جو ہے وہ لکھی جائے اور اس کی تعریف لکھی جائے, لینا سے دل پکڑو تو سمندر سارا ختم ہو جائے, اس سے پہلے کہ اس رب کے محبوب کے کلمات جو ہیں وہ ختم ہو, اس رب کے محبوب کے کلمات اور تعریفات ختم ہو تو سمندر سب ختم ہو جائے گا. تو مطلب کیا ہوا کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ان کی تعریفات کی کوئی حد ضرور ہے, لیکن اس حد کو ہم تم نہیں پہنچ سکتے, اور ہم تم جو ہے کیسے پہنچ سکتے ہیں کہ خدا کی خدائی میں ہے سمندر ہے تو وہ بھی اس کے ہتائی بات کو نہیں لکھ سکتے, قلم سارے پیڑ قلم کر لیے جائیں وہ بھی اس کی تائی بات کو نہیں لکھ سکتے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ نے انسانوں میں سے کچھ انسان جو ہے ایسے چن لیے ہیں کہ ان کی تائی بات کی حد جو ہے وہ خدا ہی کو معلوم ہے, اور کسی بشر کی یہ طاقت نہیں ہے کہ ان کی تعریفات کی غایت تو پہنچے نہایت تو پہنچے. اللہ اکبر, یہ کیوں نہیں بن سکتی خدا کے لیے یہ بات, اس لیے کہ فرما رہا ہے کہ اس سے پہلے کہ رب کے کلمات ختم ہو وہ سمندر ختم ہو جائیں گے. معلوم یہ ہوا کہ رب کے کلمات ختم ہو تو رب کے کلمات تو ایسے ہیں ہی نہیں کہ ختم ہوں گے, رب کی صفات جو ہیں وہ تو ازلی ہیں ابدی ہے, اللہ اکبر, ہمیشہ جو ہے ہمیشہ رہیں گی, اس کی ذات کی طرح سے ازلی ہے ابدی ہے, یہ ختم ہونے والی بات جو ہے وہ کس کے اوپر صادق آتی ہے, ارے جس کے اوپر بنا ساری ہو ہے, اور بنا جو ہے وہ سب کے لیے ہے, اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے بقائے تمام ہے اور ابدیت حقیقی جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے لیے رکھی ہے, اور کسی کے لیے جو ہے یہ چیز جو ہے اب اور کسی کے لیے نہیں رکھی ہے, اللہ اکبر. تو فنا جو ہے وہ ایک آر کے لیے سب پر تاری ہوگی, یہ اور بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے کرم سے جو ہے پھر فنا ہونے والوں کو جو ہے وہ بقا مل جائے اور وہ بقا کا سمندر مل جائے جس کا کوئی سا. بہت رشیب اللہ حریمنا وقیمنا ومولانا محمد ابن علی جود بستم باری وصابی باری مسلم. تو یہ کس کی صفات کا بیان ہو رہا ہے؟ اولیاء کرام کی صفات کا بیان ہو رہا ہے کہ ان کے صفات ایسے ہیں کہ ان کے صفات لکھنے کے لیے اگر سمندروں کو روشنائی کر دیا جائے تو سمندر ختم ہو جائیں گے, لکھنے والے ختم ہو جائیں گے.
بتائیں گے لیکن ان کی صفات ختم نہیں ہوں گی. اسی لیے تو اللہ نے فرمایا کہ اولیاء تحت قضائی لا یعرفہم سوائی, میرے اولیاء کرام جو ہے وہ میری چادر عظمت کے نیچے ڈھکے ہوئے ہیں اور ان کی صفات کو اور ان کے کمالات کو اپنی اگر سوائے میرے کوئی نہیں. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وعلينا وسيدنا ومولانا محمد بن علي الجود والكرم والعلي وصاحب المسلم. جو عامة الخلق سے یہ اولیاء افضل ہیں اور محبوبیت کا یہ ایک مرتبہ ہے ولایت کا, اور محبوبیت کا اعلیٰ مرتبہ کہ جس کے اوپر جو ہے جس کے اوپر کوئی مرتبہ نہیں ہے, جتنے مراتب ہیں وہ سب اس کے نیچے ہیں. خطبیت کا مرتبہ اس کے نیچے ہے اور غوثیت کا مرتبہ اس کے نیچے ہے, ابدار کا مرتبہ اس کے نیچے ہے, نجوا کا مرتبہ اس کے نیچے ہے, اوتاد کا مرتبہ اس کے نیچے ہے. یہ سب کچھ جو ہے سارے کمالات کی نہایت تک اور سارے کمالات کی بلندی تک پہنچ سکتے ہیں, لیکن مرتبہ رسالت وہ مرتبہ علیا ہے کہ اس تک جو ہے کوئی غیر رسول جو ہے پہنچ ہی نہیں سکتا. اللہ اکبر. تو یہ اولیاء جو ہے تمام خلق سے, اولیاء غیر اولیاء سے افضل ہے, اللہ اکبر, باقی خلق سے اولیاء افضل, اور پھر اولیاء سے جو ہے رسول عظام افضل ہے, اور پھر رسول عظام نے جو ہے محبوبیت کا ہے یہ رنگ ہے کہ وہ اولیاء سے افضل ہے, تو وہ خلق سے دو مرتبہ افضل ہوئے. ایک تو اولیاء سے افضل اور اولیاء جو ہے ساری خلق سے افضل, تو ان کو جو ہے خلق کے اوپر گویا کے دو مرتبہ دو درجہ بلندی حاصل ہوئی کہ ان دونوں درجوں میں سے اللہ اکبر کسی ایک درجے کی عظمت کا ہم پتہ ہی نہیں بتا سکتے کہ کیسی اس کی عظمت. اب پھر رسول عظام میں ایک وہ ہے جو سارے رسولوں سے افضل ہے, ایک وہ ہے جو سارے رسولوں سے افضل ہے. میں نہیں کہتا قرآن کا جو ہے دل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من کر دل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض, تلاوت غلطی ہو گئی, دل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ یہ وہ رسول ہے کہ جن میں سے ہم نے ایک کو دوسرے پر فضیلت عطا کی ہے, ایک کو دوسرے پر مفور کیا ہے. منہم من کلم اللہ, اور ان میں ایک وہ ہے اولو العزم رسول موسیٰ علی نبینا علیہ السلام جس سے اللہ نے بات کی ہے, ورفع بعضهم فوق بعض درجات, اور ان میں سے ایک کو اللہ اکبر کے جو لگتا ہے بے مثال ہے, ان میں سے ایک کو جو ہے جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ورفع بعضهم درجات, اور اللہ نے ان میں سے ایک کو سب کے اوپر جو ہے متحد کر جو بلند کیا کہ جن کی کوئی حد نہیں ہے, کروڑوں درجہ بلند کیا ہے, اب اس درجات کی جو ہے کوئی تعین نہیں بتا سکتا ہے. اللہ اکبر. ارے رسول کے درجات کی کوئی تعین نہیں, اولیاء کے درجات کی کوئی تعین نہیں, ان کی حد ہم کو نہیں معلوم. اللہ اکبر. تو ہمارے رسول کریم سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم جو ہے اللہ اکبر متحدد وجوہ سے اور متحدد درجات سے جو ہے اللہ اکبر تمام خلق پر اتنے افضل ہیں اتنے افضل ہیں اللہ اکبر کے ان کی فضیلت کی حدوں کو کوئی نہیں چھو سکتے. اللہ اکبر. نہ کوئی رسول چھو سکتا ہے, نہ کوئی فرشتہ چھو سکتا ہے, نہ کوئی ملک مقرر چھو سکتا ہے, اور خدا کی خلق میں جو کچھ ہے اللہ اکبر وہ ان کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا, اور ان کے مرتبے کو پہنچنا تو درکنار ان کے مرتبے کی حقیقت کو بھی نہیں جانتا. اسی لیے تو میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی اللہ اکبر.